صوفیہ اولیاء کے کشمیر ہند کی جانب آپ کو لیے چلتے ہیں، جہاں نگران کابینہ نے انجینئر عبدالعزیز سے ملاقات کی. اس موقع پر انہوں نے مدنی چینل کو اپنے تاثرات میں مدنی ماحول کے لیے نیک جذبات کا اظہار کیا. دعوت اسلامی پوری دنیا میں اللہ تعالیٰ کے کرم سے بہت ہی اچھا کام کر رہی ہے. پوری دنیا میں جو غیر مسلم ہیں ان کو بھی مطلب مسلمان بنا رہی ہے، اور جن لوگوں کو مطلب اسلام کے بارے میں بالکل پتہ نہیں ہوتا ہے ان لوگوں کو بھی بہت ہی اچھا. مطلب ایک بار جو اجتماع میں یا کہیں کسی مذاکرے میں یا کسی بھی تربیتی کورس میں جاتا ہے تو اس کو بہت ہی فائدہ ہوتا ہے. مولانا الیاس قادری صاحب نے جو بھی کام کیے ہیں بہت ہی اچھے کام کیے ہیں. جگہ جگہ مدارس کھولے ہیں، جگہ جگہ پہ اپنے مغلین کو بھیج کے لوگوں کی اصلاح کی کوشش کی، قرآن و حدیث کی روشنی میں ان کو چلایا ہے، تو اس سے مسلمانوں کو بہت ہی فائدہ ہوا ہے. پوری دنیا کے مسلمان کو یہی پیغام دینا چاہوں گا کہ مدنی چینل کو عام